صدق رسول الله میں نے اٹھا عزیزوں حج وعد ہے گزشت جمعہ اس میں وعد کرمت نئی جمعہ سے پرتی کروشن بیان سوان حیات حضرت عالمدار ملک کشمیر شیخ نارم شیخ نور الدین نورانی رحمہ اللہ الحمدللہ گزشت جمعہ اس پائی بڑی سلامدار سن عرص مبارک آز شہ ایمان عظم ثانی حضرت اللہ داود بابا داود خاکی علیہ رحمہ و رضوان آز شتی ہوں عرص مبارک بوشتن پروردگاری کریم اس کے تنیمن اولیاء کمیل نسوائی نصیب اس کے تنیمن سواز و برکت سمید بار عرص مبارک نیند سواز و برکت سمید بار ان کس رحمت سمید بار مغفرت سمید بار گفران اس کے نمید بار بابا اس حضرت رسول وقتا میں نے اٹھا کر عزیزو آز شیر پر تذکر علمدار سن مگر شروعات کرو کلام سیدن حضرت بابا داود خاکی رحمت اللہ علیہ بیان فرماو نند رشی نامہ صدر ورد المریدی میں صدر کی قدید اشارت تر موز بیان کے فرماو یعنی کو وہ تو سپیر کرمیل سنیز دربار اس وقت یعنی کوئی ماران کی سپیر سنیز دربار اس وقت وان دوری اس اس پکان کریہ کریہ کرن کیا جی کالو کازی القزا شیخ الاسلام پگا کریس نام تلو جنیا را گاہ جو جبر سن اسنوئے گاس ہوگن نس حلی گن سن مت پلو ہو لوگ نس پائی مبارک پت فی من تیمونی گریہ مز کوچن مز بمنا سن سی چانو یہ ختم گسا اگاسی نمار روزی وانو انو سوسی انو انو ترائیت پاکا پیر کئیم نسی نزار بارسو آو زیری کرنی تبا نو سس پیر میانیو اتھائی دیس شان سلاگائی پیر میانیو اتھائی دیس شان سلاگائی وائی گیر گو سیب کوئی ماران سلاگائی دوان پیر کرنے دوبنوں نوینی گوٹنے بھی تیار کیا ہمیں کہتے ہیں چھوان تیاری کریں ہم بولنا سو مسجد مزن دوبنوں مشید سا جی چلا کاری کہتیا جی چلو چلا یہ تھی لوگ ہم پتن مولانا عیسیٰ کاری رحمہ اللہ ان خلیفہ چھے حضرت محبوب العالم تم مولانا پتن ایک پتن پر ان کتاب تا تھوک ناوی چلو چلا تو عارف نہیں ہے ایمت سبجی چلا ایمت سبجی چلا ایسا ساٹھ سور وی کوتا اگر اکب چل سبجی ہم دوہنے تھاو ایمت سما ساٹھ سور وی دبان ایمت سالم سور ویلین بولنس چلس بابا داوی خواب کی رامت اللہ دبان مولین با چلس موشنس ایرام زینی خیال میں بیو یاد امری خدا شو کیا شو امری خدا شو یہ بیوم یاد میں بیو عمری خدا یاد پروردگاری کریم فرمو فرمون یہی پگا لگی رو جو معاشر مدائی معاشر اسمس آئیس پریت اخ قوم یمن آئیس سویت اخ جنگ پریت قوم اس آئیس سویت کشنین آئیس اخ جنگ پنجاب کین آئیس اخ جنگ سندھ اس ملوان وارین آئیس اخ جنگ لاہور اس مدر مدر مالی میں اس حلم جانا پھر شوہ دارا پریت کون سا اس پن پنی حلم پریت پریت پن پنن جانا این جانا سے کیا اس کی کون پرزن آمنی با جانا سے کیا اس کون بارا دا بلی خاکی نمو دو لیلہ فرماوان وہ میں بیو خیال خبر سون جانا کا سایت ہے کوشن ان جانا من خیال کم زیاد اس میں جائے سنیوں نے پیر حضرت محبوب نا محبوب و آلہ انیوار کم خیال ایتی من زیادی تھوڑا گنود کی ہشتاری دا
دوان بوشس وچان اک نورانی مخلوق اقربس مس نا وشم چلان کیا وشم چلان نا نا پکان اربس مس پکان مگر خوش قسمت پکان ان خود زیادتی ہے سبحان اللہ خوش قسمت بغان خود دوان اتمز وشم نورانی مخلوق استوار اتمز وشم چار یاری باسمان مزرا تاجدار یار بوچم حضرت رسول اکرم تاجدار سوچم جند اخرم اخرت اسکت سلام کتم سے نایمس تو انا اخر نای وچم بیاخ مخلوق علما تنا بو سدن لما راز گیر گیر لما یم لمن وایل مز وچم پال پیر دی حضرت محبوب العالم امس تو وچم شانی دار دی شان مز راز گیر میول پیر دی لما دمان کو گوا سلطان مان دمان میں تمس پیلی کرن لبا گئی بلائی بوتو میں یہ بوار تو ہی بان لبا مات نائی پیر کر میں دم دم نات سچوکن ہوئی اوار وات مات انہی کاری گوار تو یوں تیار سچی نا پا یت مز قزا چبیت یت مز شبیت محبوب خدا یت مز شبیت مطلوب خدا یت مز شبیت مخشون کی خدا اور سوچ اس محبوب محمد رسول اللہ سوچ اس یاری غاری باسفہ یارانی باسفہ چھ سوچ میں خورمانز میں این پیر یکو چھو دارا تم ان چھینا پتا ایچ کائنات اک نبی آمد مدیر ایتو یا باپ پیتا حضرت عالم دارس کشیری اس علم حلال کر رہی چکو یہ نا خیال ہوئی تم ان رسول کشیری اس علم کس آتا اسے یا اسے حضرت عالمداری ملک کشمیر شیخ خنا شیخ العالم شیخ نور دین ولی رحمت اللہ علیہ پروردگار کریم ہے نا اسے اور اسے عالم ہی نصائص آمین تاکہ کشت دار دار کا سی میں نے ٹائچ آف کشیر اس عالم کاز دیتا عالمدار جواب دی وہ کنیز دیتا جیتی تیاس عالم دار انشاءاللہ تک تیاس اکھان دیتا جو یہاں اپنے عالمدار کو پہچانے گا وہی وہاں بھی اپنے عالمدار کو پہچانے گا ہاں یہ شو آمد رہا حدیث المز اب جمع تھا اس تک دیر تھا تمہاں لیکن کنی حد کہاں جانے سر ہمان سیدہ سن گیسا تم اس تک دپن نا تو نیو اس نشن تو نسوئی شن اس سی رہا بے سامن کن آسن سیرا تو راس تک دک لگا تمہاں اس تک تو چھونی یہ میں پاکی ہی دی خیال چوان الحمدللہ اس طوی شاہی جلان سید دربار سلامی شاہی جلان ایوان متعلق فرماوان آشک پندس انداز اسمس علمدار اس متعلق تمہان چوس جانو گرسا قدوی غوث العظام تلکین قرنی اسم آزام کمی سا دیا علمدار جانو گرسا قدوی غوث العظام تلکین قرنی اسم آزام دکنی حزم کچھوی مرید میانی یا سخی نور دین نورانی دکنی زیم کچھوی مرید میانی یا سخی نور دین نورانی عربس نجماس ناو چانی یا سخی نور دین نورانی نینو تاک عزیزو شاہی جلال سنی مرید شو چورا؟ انشاءاللہ پگا سو عالمدار سنی شاہی استا انا امس ملو پانی یہ ناو یہ آئی امس علم حرار کرن میں نو تاک عزیزو گزشت جمعو سوز بارز کرن امس ساتن عالمداری ملک کشمیر رحمت اللہ علیہ تقل سبدی امو اس عزلی وی امو اس عزلی وی سوداوی سی سبداو یہون نکاح زائدہ دوست کی زی گرواج میں ناو رحم اللہ تیمان سی سبداو نکاح سوداوی سی تیم سات حضرت عالمداری ملک کشمیر رحمت اللہ ام پتن
سبتے ز اولاد یمن نشن تولد کوری ہنا اخ تسوس ناو زون اور بے اخ خانوال گبر امس ناو اس حیدر کیا توس ناو؟ وہ ولی وقت عمری مبارک حضرت علمدار ملک کشمیر رحمت اللہ نور نام سنجر شرکم تراز حضرت بابا نصیب الدین غازی رحمت اللہ علیہ ایم بیان فرمان ایم پتوبت اخ شوا حضرت علمدار ملک کشمیر گزشت جمعہ از بونا یم سات یمن سور ولی آئی تربیت کرنے کس آئی؟ سور ولی اکی دوبنس باشمان شہباز کلندر رحمت اللہ علیہ بیکن باشمان بابا فرید الدین کنج شکر رحمت اللہ علیہ سید جلال الدین بخاری رحمت اللہ علیہ سید بہاودین ملتانی رحمت اللہ علیہ ایم سورا ایم نشن دباق ایسی مزرگ دو ایک سلطارس حضرت حمد آجک دبان یو سید پرمدگارم تو چوش ملی ہو کتنی دوٹو؟ کیسی سب سو چو بیسی ایت اوز بگلشت جمع وانا ایچون پیر پر وان کسار کیا چو اوہی ہوسی بس نایو تاتا عزیزو یمن نشان تربیت رکھت علمدار ملک کشمیر اخ شبا وطن گیر تو لوگ بیل چسر بیل ہنا خدا یا کیا چھتت ونن لیوین ہنا تو جک سر تدر آئی کوئی موسم شجایا اچھ ونن شہمار تین کیس ونن شہمار تین اوڑ تین ان پر بدلا وطن آز شاک ونن گوپ بارو کیا چھت ونن گوپ بارو اچھو بگیر اصلا تعمیر آخ او تو دوائیدن حضرت علمدار ملک کشمیر آمد اللہ علیہ ایدی کھنی گوف آخ آدم کاد انسان کاد کھنی گوف آخ آتمان آخ ایک سائد اللہ حد کاخ پویش پیوان ادبون واسون آز دی آز دو شو تک کون گچانا یک ایتا چون کس پیت کھنی تعمیر دی بنی آمد کنو شد سوی شید اسمز بنی آسو تعمیر تحت رو تن ساتن ساگی بنیاد تن ساتن کشر یسی سی بنان چھے کشر مفسر حضرت علامہ قاسم شاہ صاحب بخاری رحمہ اللہ تین دو دست مبارکوں کے آئیتے تھے مصر پیٹ کے انتائمیر حنبالی رتمن کے نصن کے موجود تا جاتا ہے اور وہ ایک علمدار احمد صاحب چونکہ وہ صاحب جنگلی علاقہ شنیات علاقہ اور اس لی انسان ذات آسان ہے کہاں اور اس لوگ کھوچان دبان اس اور چھو سوائف تو گن ساوے ایسے سوتا شاہ مارتے ہیں بنا اور گئے ایک اس وریس چھر پتا کنسی علمدار کہت چھو کہت چھو ایک اس وریس ماں کو بھی چھوڑا بیوی کو بھی چھوڑا اولادوں کو بھی چھوڑ دیا سوری پاس کنترہ بیتھن ایت گوزمز بس کران لبادت زائد باقی حضرت چلو شنوری آزاد اسمزن اکیس وریس حید زازر سمران بچ ایدی کھوان وپر آق سمران بچ ایدی کھوان میں نے اٹھا کہ عزیزو آت متعلق فرمو علم السادی رحمت اللہ یا را من کیا وجہ اوز کیا وجہ اوز من ممکن از بائس آئیسی یقینی طور ایال تراؤن پنی اولاد تراؤن موج تراؤن یعنی زن کی شریعتن چاہیز کھلمت لازم قرار دیتا شنا مگر علمدار درائی ایمیشن نبار من درستن اس وجہ بلک علامہ سیدی فرماوان اک مقاما چو یہ تی زندگی مزیوان اور فنی زندگی مز آن را آن را تو کی شناخت جان را چکنت فرزند و زن فرزند و زن و مال را چکنت دبان یمیس شناکت گچے یمیس یم شناکت کر یم پرزنو خدا یم پرزنو حق یمیس حق شناسی شناکت گئی دبان سنوش تن پت اولاد پرزناوان نوچو موج پرزناوان نوچو مال پرزناوان نوچو پرن جان پرزناوان وہ اپنی جان کو بھی نہیں پہچان دا تمس لگ زخم مگر دوا ایسا نہیں تمس تا اتس پہ نار تمس ہے نہ دتن تا کہ اس نے کیا کیا جس سمجھ آسا حق شنو اسی کیا چاہا
یہ چھ قران اد گواہ مصر چو زینو کیمو چاچے پانی اتے مگر داد کر رکھنے بروٹ کن کیا اسوس نہیں ہو سو کیا اس بروٹ کن ہے یس وان کھالی کے یوسف ہائز بروٹ کن ہے اب جس کو یوسف کا کھالی کو مالک آ گئے ہوگا تم چھن داد کرا تم سچن پزنا وان جی گئے گھر واجی دی گئی موشتی باولات عزیزان کرام یہ کہہ رہے اخ وری کو ہم دار اس کا پاس گوتھ مز بافال بھی کون سی چھن بتا وری شو کا چن بابا نصیب الدین غازی رحمتہ اللہ علیہ فرمانو نور نام سندرا کم ترا از فرمان اخ وری گو امی گام کر کوئی مو گام کر وای تو کر گنے چھنیان چار وای ہت یو چھنیان یم چار وای رچن خاطر پرن جاب رچن خاطر یعنی باز گسانم چھ جندر اس کور خسر تو بارو کو کو چھواتان بابا نصیب الدین غازی رحمت اللہ را فرمان یعنی تو بارو کو کو چھواتان یہ چھو چھان کھیمز چھگا وقت چلن الگ کھیمز چھ چلا اب گاو چلا الگ کو یعنی گاو الگ چلن امسور آمور شئی واپس یون پہرا دیت گنٹ جوڑا دیت چھ واپس یوانی گاو یعنی واپس یوان ایم سن جسم چھو آسان زخمی ایم سن جسم چھو آسان کون سکن سی وان کم سن بابا نصیب الدین غازی رحمت اللہ علیہ فرمان اک دو رود یہ گنے یہ رود اک نظر دو بم دیکھو تو سی جاتی کدر ہے گسان ایت گسان کچھ گاو دیس دوبارا سیف یوشان ندراس پت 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 پتن یراشن وولی گنے دراس پت پتن یعنی گوچن یوشن کنڈیو مویس پکن کنڈ زنڈو مویس گاو پکن کبھر پکن کنڈ زنڈو مویس پکن انش کون وسا تن لیاری گوز اوتت گوف بارا کوت واس ایتوشن بانا نا آخ نبر کنی نبر کنی گاو یوان ایروزان ایت بانس بیٹھ کنی تن سید سون پت پتن پنیو تنو مز تراوان اتموز گوز اندر تھنوں مز دنار اتمس دو یہ ماجرا دیکھا جب گنائی نے یہ دیکھا چرواہی نے جب یہ حال دیکھا تو دیکھا کہ دیکھوں تو اس دودھ کو پیتا کون ہے سمجھ گیا یہ اہتمام گائے کی طرف سے نہیں خدا کی طرف سے ہو رہا ہے دیکھوں تو آتا کون ہے تائن کو پہر کر کوئی پچھو گفین آکھ گفت مز بسن نظر ہے دوپن یہ چھو صدری ہوں تو نوند ہے پہچان لیا ایک سال کے بعد گفہ میں کون بیٹھا ہے حضرت شیخ نوردین نورانی رحمہ اللہ واپس آو سمجھ گیا دوپن یہ گو اک بے زبان جانور اک چاروئے اک گاؤ اپنے آپ کو اپنے وجود کو زخمی کر کے ولی کے دربار تک جاتی ہے اکلی والا پہی مجھ لیکھ مجھا چاکو تو کئی آکر چنا اسی نے کئی زدو پیٹ پاکن چنا اسی نے کئی نو پیٹ پاکن چنا اسی وات چند ہوئے ویلی سید دربار استانین خر ہے وکو سمانن با اکلی گول گا اکل سر پر مدگرش لیت میں نو تا تازی جو خیال اتھائی سی فرمان اور آو یہ چرواہ آیا دوان دوان اوت صدر موجود گر یہ جو صدر موجود اس پریشان آز و سوزا کولی گمن پر نسکان مالی سوچ رسی یا این ونی اور باز پا پیر اور باز اجی دیتنا سنج چرواہ ہی نے اس کو بچار دی دبنا سمیائی وش چون ندو شام آتی قسمان بخو بل بھی وکای تو اس صدر پانستانی تھے دوان دوان اوت صدر آئی آز نشی رود مزار مقدس شہید صدر ماجد کوئی موسی مزار پڑھنی من چھونا اچھو کنا سرکار کے تک پارا کا تے بنا مت سناو کافن پڑھنوں چھ شیخ العالم تک پار کے چھ تو منا صبر العالم حضرت صدر ماجد اس ناس پر تھمس بار کا یہاں دوان دوان ہوتا اور یہ وقت دوی اچھنا پاولی خان مولا اتلا حسبت لگا من گوٹ ایک گوٹ مزار نال بچوٹن حضرت نند ریشی
أنا برو كان شبان فسات آزاري كان يعني كنا وصلنا سيديهم كار واپس يور جد تصل علم دارن جواب علم دارن جد مس تبرس موجي میں متعی دیتا ہم آزار نندہی عزر مزار زاوی موجی دنیا تاون بازار وطن کو فیت رو دوستوی موجی درگاہ دیتا ہم ندا سوئی ندا میں ہائی ہو تی موجی سمئی برمیون مدا بطن گفید رو دوستا وی اس موجی ٹرام پر نسال اس پر اگر اس سوال و جواب لوگا یور چھ صدر موج تقاض کران یور چھ علمدار ملک کشمیر رحمت اللہ علیہ دنیا اس متعلق دنیا اس بے سبتی بیان کران موج رجز بیان کرنے میں نہیں کھولا تو نے میرا شیر پیا ہے میرا دودھ پیا ہے اگر تو میرے ساتھ نہیں چلتا تو میں تجھ سے تیرے دودھ کا تقاضا کرتی ہوں خیال چوا ایک سوال دو تنس حضرت علمدار ملک کشمیر رحمت اللہ علیہ صاحب بہت مس تم نے اس گمراہ یاتیم تو نے میرا دودھ پیا ہے تب کچھ جواب دیکھ رہا یا وقت میں سے دیر ان کو فوس دے رہا یہ گا ہے علمدار ملک کشمیر سے موجی ایک دو چھ واپس مگن بلن بان لاؤ برتن لے آؤ سامنے ایک پتھر پڑا تھا آج بھی موجود ہے کوئی آج بھی موجود ہے الحمدللہ اس بھی اگر اسمسی نے ساری نیون تبر کر ساری نیون پھوٹ ہوتا ہے اب آگے ایک پتھر موجود تھا دست مبارک رکھا علمدار ملک کشمیر نے اس پر کہا کہ میری ماں مجھ سے میرا شیر طلب کرتی ہے اس کو دودھ دے دے تو من کہیں یہ لوگ دودھ دیوں بابا نصیب الدین غازی رحمت اللہ علیہ تمام کہنے وہ ایک دوت جو ہائی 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 موسیٰ چھترے سارا سنگن زرب چھتران نیران چھتست پاکن آبی سلام شاہا یعنی وہ انستاج دار سن بنام آسے بشکی علمداری ملک کشمیر تو کہا تو پتھر سے پانی تو موسیٰ نے بھی نکالا ہے تو اب جو مصطفیٰ کا غلام ہوگا ہم دودھ نکال کے دیں گے میں نے کہا چھو عزیزو ماجی پر تکاز تم یا پر مونم میں کیا یا پر پوچھ سستے کیا تم اس میں نے کو بلے میں نے دودھ سی بناو چون جسم میں نے دودھ سی بناو چون چون وجود یہ وجود تیرا نہیں ہے میرا ہے یہ میرا ہے موج سے یہ تکاز کرن علمدار ملک کشمیر رحمت اللہ علیہ ایوار تبسم کرن منچ موجی کنک تکاز کرد جسمی کے چیا بس ہم ان میں سے ہیں موتو قبل ان تموتو لا تموتو آمدا یہ مرن بروٹ ہی مرن تیم چھنے مرن نیزا یہ مرن بروٹ مرن تیم چھنے مرن نیزا یہ حدیث مصطفیٰ ہے اللہ علیہ وسلم موتو قبل ان تموتو یم من بروتی موج لا تموتو آبدا تم چه عبد العباد تم چه حیات هنش تم مالی نزام دبن ایتمس ما ایش کل جسم اکتکازه جنور اگراو توت آگ دراو ارسی کن یو های بیوت لنجی پیت امیلاج آواز لگرانس درمس موجی تو من جسمی بیسی ہمیں یہ چاہیے نہیں یہ ہمارا سوال ہے ایسو سے لگا ہوا یہ سوائے گاچی گئے سوائے لیتے یہ گئے چین سوائے پان ویت روحاو نیبر نیرد موچا حضر کرن اچھس
میں ٹاٹ پر آگے بڑھا گیا وہ چاند میں سچیت ضرورت مگر تو واپس آ جا اپنے وجود میں واپس آ جا میں ٹاٹ عزیز ہو واللہ سمو واللہ ایمائز علمدار حضرت سید حسین سمنانی رحمت اللہ علیہ وسلم حضرت سمنان سید حسین سمنانی سیدن شاگرد سید حسین سمنانی چھ واریاز پیریم اشو اتی بڑگنس مز بیرمس مز چھ اخ شایا اخ جای نارور چھ تک ونن تاس باری ہوت بوز موتی تک نوی تک تشی ہن زیار اور ایمان ایدن شاگرد نشن یہ بہت کوئی چیز ہوتی ہی نہیں تچ بڑا کوئی کبلا اخ حضرت رمضان دار است سنا رحمت اللہ علیہ تمس اس پنی وہ جلد تا شاگرد اس امتحان آسان کرن سوس مارا بارا حال تو تو تس بوس کفن والا ہس یور اس نیوان تا سید مس قبرستان تو رسو یانا سید نا کس کے تھاما واپس بارا حال کے تخت اس پہ زان دین مجھے زان مطلب کے کفن نو پاد تو نہ نہ بلا پاو سو تو رو دی ایسے بھی کلمات گزرے ہیں اس کو یہ فیصلہ ہمیں ہمیں پیر وار بنا میں نے تاتو عزیزو اب جو نکلا ہائے آئی فی رومی رحمت اللہ علیہ مولانا روم رحمت اللہ علیہ آئی پچھنا دبان گوا نے کیا وجہ ہو اس آئی دبان گوا علم دارس ہو اس نائمی چھ فکر موتی چاہ سوز نفکر کیا امکت خوزن موت اس لا خوفن علیہم ولا ہم یزنون یزنون ایمان تمام تمام باید تند است و چراغی اب تری مگر روح رحمت الله علیه باید تند است و چراغی اب تری ات سرنگی سایر تو نہیں تیر مکنن سرنگی سایر تو نہیں تیرے چراغ کا تیر ختم ہونے والا ہے سبی رے سفیر سو چکا بھولی آسمان سوی کنو چا چا مکنے سویت تے چا مکنے چا مکنے تیر تے سور سایر تا ساتھ کا سن کیا رو تا کا سن ساتھ ہے کچھ کا اور اچھی پکان تیز ہاتھ موتی چھا کمی چھا بھائی تم دس تیز ہوا شور پکان پانس دیزی نظر یہ چونگ دریا تاک مس تیز ہے کہ درکھا کیا نا تو چکا تمہیں سمجھے ماں تلائکے بھی یا رسول اللہ درکھا تیز ہے کہ وہ کیا کرک کرکا میرا چاک I'm trying to see the base song is sook. I'm trying to see the base song is sook. Is a shama se dusri shama ko jala. Kyunki teri To aisi shama jala. Jo harao tufanu ka mukabala kar sake. Yosna chayte kho chiza. Yosna chayte kho chiza. Tum usi kit pohish kar kama. Ikiya kar kama. دبان بارے گفتار رسول خوشی بیان رمز موت و قبر موت احکام دبان چاہیے یا انہیں رسول خدا ہے خوش بیان کائنات کے لیے بیرا تھوڑے خوش بیان میں خوشی اس بشارت ہے تم نے کیا کر رمز سیرون نہیں موت و قبر انت موت موت و قبر موت مرن بروٹی مرزی مرن بروٹی مرزی یہ چھ مرن بروٹی مرک تیل مرک نزا تیل مرک نزا کیا گو کوشی پرتار بھی دیکھے کوشی رہے کہ ہوئی فنمان دو بنا بلا بلا رچتان سپنجی راس یوسن مریضا پنجو شو پای کچو نا ایکی چی نوم یور نوم ایجی یور چی ایجی پنجو ایتو ماسو شو بسا
Bulbula rajdan panjiras yusun maiza patya kare sui bol boja hejena altan yusun khariza. Bakar guzari shiitani shoy baitul mal atkay umana atkay zul baba Dawood Khaki sindola Alamdar sindola barpur mana parvatigai kareem kareem yon sajin siyem. Kasha Islam, Mewushi Chuayan, Dol Chuayan, Dr. Chukasana, Dol Chuayan, that Doyam Kayi Dol Chawas. It was how big that Mahdu would get. It was how Dolsi got that Mahdu would get. I teach now, but I was a cup to Gorbosh Hishnaw. You still have Kayi Zaza. You still have Kayi Zan. Or did one lecture them so Gorbosh? Pandu so hasmas yet to root in our name, Sukhasin Maron, Zah. To Fala, the Abadi Manja, to Fali at Kotor, La Fali Hoja. Azizan Yagrami Kadem, Yet at Pyong Yad, Hazrat Haram bin Haban, Rahmatullah Yala, Imche, Khayru Tabayin Omaz, Kama Mazer? Hajjavab Diyo Kama Mazer? Khayru Tabayin Omazer. این پیاز در وقتی محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم با قید و حیات مگر زیارت کر رکھ رہا این میں اکرے دوا دوا سوال کل خدمت میں اس پر لی رضی اللہ تعالیٰ کورنے کے جان آنس سوال کل حضرت عزمت وانون عشکر تو نصیحت آکا عشکریو پھر بوجھوا بوجھوا حضرت عیس قرمی از عرض کرم نکیو حض نزیه حضرت عیس قرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بکی سیوره تبس خدا زانهانا خدا زانهانا احرز بی زانهان احرز بس تیل کچی و باقی زانهان وقت چی تیل باقی زانهان پھر تو یہ جو کہتا ہے یہ میری ماں ہے یہ میری بہن ہے یہ میرا بھائی ہے جب تو خدا کو جانتا ہے تو دوسروں کو جاننے کی ضرورت نہیں ایک آن باسی اسنو چی تم نے صدر بے کارم کیا نسیت تم نے خدا زنیا خدا زنیا تم نے سنہست ہے بطہن عبد سمیون معبود بطہ سنز مخلوق سمیون کھائلک بچو سس رازک سوچوں رزاک بچو سس تم سن باد سوچوں باد کرنوں سوچ سوری بیون سویین سزائن نمی اب یہ کہا چی تو بنا بس یه خدا زنی دل زن خالی خیال بات دل که نوشی کام جد مدت بات چه کار زنی تری یا بات زنی تری تو کیو انانیت که بیش از اپنی شهرت که بیش از پناهه بخواد از مشهور بسون میان بسون دور بارا بسون میان بس تزکیه بسون میلگش تعریف کاری میلگش توصیف کاری تو یه سام چهار دی دل چه خدا زنی بات زنی تری کار یا بات زنی تری ها امیر خسرو سن من تو شدم تو من شدی من دم شدم تو جا شدی تا کس نگوید بعد ازا من دیگرم تو دیگری ایت بچون اشکی بچون اکت بی اک بچون اکت زکی من ارتا تازی دو الان داری بود کشمیر همه دو نیلا امون دوزبه تذکر کرن اتمنه یہ مائے آتمانا کی اوٹر و سوری نظر کرم کرک پانی ماج سر نماج اب وہ بھی حق شناس ہو گئی اکی نظر کرم ستن اکی نظر کر حسن ان ستن بانی و دیم کے حق شناس تن دو پرکن ترائی دون سوری سوڈی آج کی ریاضت اس وہ بھی ریاضت کے ساتھ مشغول ہو گئی عبادت خدا کے ساتھ مشغول ہو گئی تن دو ترو کھن چن تن تو درو دنیو کارام تن تو درائی زیادہ کارام کیسے یہ وزمون ہے تصمف سموکش گوادیش منظر کیا شا کام گفتن کام کام گفتن کام خوزن کام خوفتن قلیل طعام قلیل آرام اور قلیل کارام
ام چیز کرن چی شد سلوکش گونیش گونیش مانده ام تزایات ماس من از دایت ریل دنیا من تروم از دیوم بیاد ای آلا مسالی رحمت الله ام فرمان دنیا حرام هر کیو کبا طلب تاز دنیا حرام یوس دنیا یوس دنیا چھاڑے تاز اوکبا حرام یوس اوکبا چھاڑے تاز دنیا حرام خیال چھوا یوس دنیا چھاڑے تاز یوس اوکبا چھاڑے تاز دنیا حرام تازو دبان ازروی حدیث نبوی گر گویم شد دو حرام از روی حدیث نبوی گر گویم اگر بو بنای اللہ مسجدی من اگر بو حدیث نبوی کیا چھو مصطفیٰ کی حدیث کیا ہے اگر میں تجھے بتا دوں تو یاد رکھنا تیر تجیاد تیر شد دو حرام تیر چھو دنیا تی حرام وہ کبا تی حرام دنیا تی حرام تیر بس مولا طلبت یس مولا چھاڑی سو چھاڑی نا دنیا تو نا چھاڑی کبا اوی اشمان بارها اوی فنیز ستاج حضرت رابیا عدبیا حضرت رابیا بسریا رحمه الله امن اشمانان بس کمی گول شکران کمی گول چشه جنت زورت دبن جنت اگر زورت آسیم تیر چندن پر ردگار جان آسی اگر جنتی کلول آسی عبادت کران تیر چندن که جانم اسی مستحق کے نور تو میں اگر میں اپنے مولا کے خیالات سے ہٹ جاؤ یا اللہ پھر مجھے دو سکھ نصیب کر اس دعا منگا پروردگار یہ کچھ آئیں گے سیوارے کیا چھارے کیا چھارے اگر بھی سیوارے کیا چھارے میں کا چھو رہا ہوں زورت میں کا چھو رہا ہوں زورت میں چھو رہا ہوں فروشی زورت مجھے دولت کہا چاہیے مجھے دولت والا چاہیے مجھے خزانے نہیں چاہیے مجھے خزانے والا چاہیے مجھے جنت نہیں چاہیے مجھے جنت والا چاہیے ہائی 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 میں نے بتا چاہ چیزو زون تھیزے اوے یونس اے علم دارن امر کرسی چکون بیگا سے کسا ایسی دلستی اس وسط جنت کے حاوز تو دوز کھنی بھائیے دائی چی کرا عبادت مگر یم چی آئی پسر یم چی نوچی من کوب تو نوچو گام نوچو جنو تو کھاوست تو نوچو گوز کو بائی یم چی کرا عبادت پروردگار کریم سی میں نے تک وزید و خیال ست رجی گروہت صدر موشت رائے ببیاد علمدار شبیت گفت با گاری روز بای زایده گرواجن دون شدید پریشان گمزد ات آی پاون دبک داری این بیگم داری این کسی بیگم نباشد اگر باشد بنی آدم نباشد دلو کس شو دنیا سمز گم آورای کس شو گم آورای جواب دیو پروردگار کاشو سری کا داری کسی بے گم نباشد کس شو یہ تی گم آورگر اگر باشد بنی آدم نباشد اگر کان گم آورای بھائی کچھ اس گم آورای تیر چھوٹ سو انسان کی ہے سو ہے کہ چاروں ویا سے انسان ہے کہ ایسے انسان شو کم ضروری درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو انس کے جاب سنیدہ کی
اگر أمس داغ مقيم مقيم إنسانية تاريخ قام شون خارس قام شون چارويس في قصوة ترى جتاك إنسان شو تتاك اسمس قام آسو من أنت عزيزة دوشن قومي شئيواني إمغاس همساي يم مستورا زايد إدنشن دبان چشجوي خاندار زادي چسن عرد ديوانان ودش Machas de pan candar drums. Then drums to subduce Guadimas. What told? Don't seem Apaches against the steady drives. Get that asima. He shot a rat. Man of that was his side that was. Palindo Schwed has them to his side. Zone to your side, Baba had up to your side. Rahimullah. Aim to the quiet. گفت بابای علم دارز برا عدد کنان ستا آجزی کنید علم داری ملکی کشوی اما تو نراز نشد ایمو مولد واپس بیرون خوچو اکوی تنید ایم سن بودم بچه دید راید پان وقت نیار اوٹی عدد کن ترونیتی عدید راید از بچه زن پان وقت درائی علم داری ملکی کشمیر کنان روشون پروردگار سکن چیز میلی آز پروردگار اگر بزرورت چوسایی تیر کرمی نهون فاصله تیر کرمی نهون فاصله اگر نه بزرورت چوسایی که تیر کرم که تیر پیپر که لحام تا تو نکتی لولاد میرا فیصله کرده بچه زسرایی پاتر پیتر نکتا دیا اب دعا موسی جو فارق ہوئے نماز سے جو فارق ہوئے ریاضت سے جو فارق ہوئے اپنے بچوں کے اوپر سے چادر جو اٹھائی تو باواز بلند پڑا انا للہ و انا الیہ راجعون ایت مچنی وہ دشوی اور آمد کرس ایمو انتقال کرمو ایم شوی اوڈ مزار مقدس ونکے نسنتے باب سالار دیو تا صدر ماش مزہ سن کوئیمو ایمون دونا پرزان دیو حالانکہ نور نام اگر تک ایسی چھو میلان دے اس اصلی نور نام چھو منظوم حضرت بابا نصیب الدین غازی رحمۃ اللہ علیہ فارسی اسماں سے اتموس چھو یہ تے رقم لکھ کر متن تاریخ فون کر لکھ دے بابا نصیب الدین غازی رحمۃ اللہ علیہ سو تخت سو تخت یت پتن گوسل دیوت حضرت علمدار پنن اولاد یک پر پنن بچن دودون وہ طاقت پڑا ہے کوئی موہ میں اگر ہی پڑا ہے تک داگ اس بروت کا یکی من آگ اس بزر امن گوصل دودوک اب چو تک ناگ اس مختلف نام آمیتن کوشن پوچ ست فنا باچ ناگ کیا چو منا اب چو کیا اب چو بھی ناو تو موتن کوشی ویلین کی اب چو تو موت سر والتر لارنس لارنس امن کل لارنس امن ام چاہت لکمت اوستواس اتلاکا ہونی سپنگ در ولی آف کشمیر اسمو چی دمت دکمون؟ خانی سپرینگ، مارچ ناک گوشی پوشن ات ناک اسمو چی تو گسول ایمان بابا نصیب دین گازی را مطور را فرموا یل یل تی کشیر کهتا آو یل یل تی کشیر وابا ہوت یل یل تی کشیر مزگا سکتی آئی یہ تاکب چی ات پوچ کھڑا آسان ویت ناک اسی ایچو دو لگا سپانے ایتا آمس مس جب یہ گر جاتا کشمیری لوگ سمجھتے تھے کشمیر پر مصیبت آنے والی ہے امین آگو چھوئے کس تھے کوئی موگ پر گاندے کے لوگ آب نیوا بچو چوٹ کلن چھڑکاو کرا بے ہماری گسر لاغین کے ہیں یہ مائلے کیا چھا ستی اچھن لاغین دوری دوری پر نیوا کھول شلا دوئے کس تھے اتنا آگس پر سراند کرنے بے ہمار نیوا رہیو کا آب فضیلت کیا چھے الان دارست من دون فازم من بود اده اتا دلتی من دون بسن یعنی بزره لکو تو شوار دشمنو تو شوار حس دوالیو تو شوار وقز دوالیو تو شوار ایم سده حضرت الان داری من کشمیر احمد الاله ایمان اسوالی دی نسبتی تن ساتن موجود ایم آی تار پتن ساو تار پتن اتار اسمت سوکن پارچا الان دارست تان اسمت گویا که ایمان ایراغوخ اخ بوتان تو تهمت حضرت علم دارم نسی که پلین بچ کاتر
تمہِ ساتہٕ اوس اننت ناگس منٛز یُس ایس ایچ او بنوو ییٚتیُک داروگہٕ سُہ اوس بدرانہِ زبان یِوان ماننہٕ اکھ توٚتامتھ ساروی کھۄتہٕ خطرناک یتھ علاقس منٛز گژھان اوس تتِکۍ لُکھ ٲسۍ سٲری ہجرت کران تٔمِس ٲسۍ ونان تٲج پیادٕ کیٛاہ ٲسۍ ونان تٲج پیادٕ وۄنۍ آیا علمدار کو پکڑنہِ کِلے گرفتار کرنہٕ گۄپھٕ بل ووت بد کلٲمی کٔر اتٮ۪تھ واریاہ بلکہِ ہیٚژن اکھ تھپیر کرُن مولوی مبارکس علمدار ملک کشمیر احمد اللہ ہس بابا نصیب الدین غازی احمد اللہ فرماوان اتھے گوس روٗزِتھ پھر نیچے گرا بچہٕ زٕ کُن سٕژ شہمار گٔے کھڑا أمۍ سۄ زیچ بوٚژھ یِمن کٔرٕس تھپ تہٕ تتھ ہے پوٚرُکھ پتہٕ ہے پوٚرُکھ پتہٕ ہے پیوان پیوان کرگولہِ ترٛیٚیکھ دوٚپنس بیٚیہِ معٲفی دِم وۄنۍ دِم معٲفی وۄنۍ روز ہے چٲنۍ سٕے غلامس منٛز چٲنۍ خدمت وقس علمدارِ ملک کشمیٖرن دِژتس معٲفی أمۍ پوٚر کلمہِ ایمانن أتی روٗد پتہٕ لنگرس منٛز اوسُس خدمت کران مگر علمدارن تہِ قوم نہٕ چھوڑ کینٛہہ نِگاہِ بلایت چھو ٹھیٖک نِگاہِ بلایت تہِ ٹھیٖک دوٚپنس ژٕ اوسُکھ تٲج پیادٕ اُٹھا مُقام وطن ہے مےٚ آج مُقیم ہے بابا تاج الدین بنا دیا یہ نگاہِ بلایت ہوتی تٲج پیادٕ بنیا بابا تاج الدین کسی کو بنایا بابا باز الدین بم سادو کو بنایا بابا بام الدین جے سنگھ کو بنایا بابا زین الدین کسی کو بنایا بابا شکر الدین کسی کو بنایا بابا پیام الدین کسی کو بنایا بابا نصر الدین خیال چھوا پانہٕ چھِ نوٗر الدین پانہٕ کیاہ تس سمیوا یِم چھِ دیٖن سارنٕے سۭتۍ دیٖندارو بس چار نمازِ ہم پرتے اس تو چھُ وسان پتہٕ چھُ أسۍ أچھو آسمان پیٖٹھ وٕڑان بم سادھو کو بنایا بام الدین کشتوار کے جے سنگھ کو بنایا بابا زین الدین کسی کو بنایا بابا نصر الدین کسی کو بنایا بابا شکر الدین وطن والے کسی کو بنایا بابا پیام الدین بابا رشی والے خیال چھا کسی کو بنایا بابا تاج الدین اس کے سامنے کون پایا لٔتی رہنا آو بابا لطیف الدین پوشکر بنا دیا کت پنڈت آو بابا قطب الدین بنا دیا یہ نگاہ ولایت ہوتی ہے یہ چھا سا نگاہ ولایت میں دج عزیز گام گوم پھی کشمیر منٛز حضرت علمدار ملک کشمیر احمد اللہ گام گوم پھیرتن ان شاء اللہ آگے بھی بات کریں گے ان کی تعلیمات پر سانہِ خٲطرٕ کیاہ تعلیمات ہے اگر اجمن فرصت دِژ نیہِ جمعہ تہِ پکناو یِہوے موضوع ان شاء اللہ کیازِ تمہِ پتہٕ چھُ پتہٕ اسما حضرت محبوب العالم پروردگار کٔرِو کٔرِو اسہِ سٲنِس بٲزبندس سُہ پَرِ تِتھ پٲٹھۍ پٔرِو دوٗر سے غریٖب یار سون یا نبی پاک
از حاجت من حاجت من